دعائے ضرور ہے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ان ولی کل عزت ابن حسن علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ و علی آبائہ فی ہذہ الساعۃ نفوت الاسلام ولی محافظ مقائد و ناصر و ولی رحمۃ اللہ تسکن ہو اور زکۃ مان تمتع ہو فی الاخرہ یا رب محمد و علی محمد صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد یا قائم آل محمد ادریکی یا قائم آل محمد علیہ السلام کی صلی اللہ یا قائم آل محمد اللہ جل جلالہ یا قائم آل محمد اللہ جل جلالہ بے کسی عدد النساء العالمین اللہم صلی اللہ محمد و علی خیر ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر بہت شکریہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حسینیہ زندہ آباد یزیدیت مرد آباد محمد والے محمد دشمنہ تے لعنت بے شک تمام مومنین دا اس پاک جشن جٹرائے قبول ہے جو تمام آمین عزیزان دا پر خلوص جشن منایا تمام مومنین دا ٹرائے میں کہ دنو کریم سرکار قائم علی محمد بادشاہ کی بارگاہ وچ قبول ہو جائے مبارکباد پیش کرنا بابا جی اس گل تھی دعا فرمانی تھوڑے چیر سے رونق آ گئی تو گل تھی قبول کرنی ہے عید والے دن اس بندے کی شکل اتری ہوں جس میں عیدی نہ ملی ہو گئی تو جی مجھے حیران ہو کے ویک لو چلے دین میں لگا وصول تھی زبان نہیں کر لینا مالک ہر مومن اسے سال پورے میں کربلا دے حرم دی زواری نصیب سارے دعا دی گو مالک کسی وارث رکھتے ہیں وارث سترا جی رہے ہیں میرے مولا سن کرتے والے وارث دی زیارت نصیب کرنا مالک اپنے وارث اپنے بادشاہ ظہور واسطے تھوڑے وجود چ جتنی طاقت ہے صلوات محبت بھری سارے حضرات جو خود عزت دار ہو تشریف فرمانا ہے میں بغیر کسی علم میں ضائع کیتے جشن پڑھا اپنے وقت تو وچ زیادہ تو زیادہ پڑھ دیں تاکہ تسی بھی راضی ہو جاؤ بانیاں بھی راضی ہو جان اس کو زیادہ ضروری ہے جس سائیں سارے راضی ہیں تے اسی تے بیٹھے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 13 رجب کو مظہر یزدان آ گیا جس بندے نے مظہر کا لفظ پتا ہے معنی جانتا ہے وہ بندہ تو یقین دعا کر سکتا ہے جنہوں نہیں پتا چلو انہوں نے پھر کسی وقت سے پورا درشان دے 13 رجب کو مظہر یزدان آ گیا عمران کے ایمان کی پہچان آ گیا پہچان آ گیا آتے ہی کر رہا ہے تلاوت قرآن کی کافر کے گھر میں کہاں سے مسلمان آ گیا ایک جملہ میں توڑی نہیں تھی اسی اندھی جملہ پڑھیا حوصلہ افزائی ساڈی فرمائی تے میں تھوڑے کو دعا لینے تو پڑھیا حیرت والی گل ہے انہاں بندے تے جڑی اپنی ماں دے کہن تے پیو نوں مان لیندے نے نبی دی کہن تے علی نوں نہیں مان لیندے
ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੀ ਜਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਛੋੜ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਖਰਾਬ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਕਈ ਚੁੱਪ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਪੜੀ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਇੰਝ ਹੀ ਵੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋਣਾ ਕੋਈ ਗਰਮ ਝਾੜ ਖਾ ਕੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ چشمے تغافل میں روشنی آنکھوں پہ اختلاف کے تالے پڑے رہے اور دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کر باہر گئے دنیا اب سوچے یہ کیا